नाज़रीन, 3 दिन के बाद हम ज्यादा अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि जो सो कॉल्ड पीस प्रपोजल रखा गया है उसका असल मकसद क्या है, उसके असल पर्पस क्या है और उसमें क्या चीज छुपी हुई है। क्योंकि ये बहुत ही वेग एग्रीमेंट है, इसकी एक एक क्लॉज जो है वो बहुत वेग है, बहुत मुबहम है और उसके कई कई जो है वो मतलब निकलते हैं, उससे कई कई चीजें जब एक्सप्लॉइट की जा सकती है। तो आज हम ज्यादा अच्छे तरीके से उसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। जो बात मिडिल ईस्ट से सामने आ रही है, जो अमेरिकन थिंक टैंक्स बात कर रहे हैं, जो यूरोप में बात हो रही है और फलस्तीनी रेजिस्टेंस से जो बात सामने आ रही है, क्या फलस्तीनी रेजिस्टेंस इसको कबूल करने जा रही है या नहीं, क्या इसको एक्सेप्ट करने जा रही है या इसको रिजेक्ट करने जा रही है। देखें, ये बहुत ही क्रिटिकल मोमेंट है क्योंकि हम ऑलरेडी एक बड़ी जंगों के दहाने पर खड़े हैं और उसमें ये एक नया बिट्रेल ये सूरत हाल को बहुत ज्यादा खौफनाक नतीजे की तरफ जब लेकर जाएगा। तो पहले दिन नाज़रीन हमने आपको कहा था कि ये एक डीप कंस्पिरेसी है और ये मिडिल ईस्ट में बिट्रेल का एक नया चैप्टर खोल सकती है और ये बहुत ही डेंजरस है, एक डेंजरस साजिश है जो यहां पर की गई है। आज हम ये कह सकते हैं कि ये पूरा ही फ्रॉड है, ये पूरा प्रपोजल ही जो है वो पूरी तरह से एक फ्रॉड है और दिस इज डिजाइन टू फेल। ये कामयाब हो ही नहीं सकता, ये इंप्लीमेंट हो ही नहीं सकता, ये फिजिबल है ही नहीं। दिस इज डिजाइन टू फेल और हमास जो है उसको एक्सेप्ट करने वाली नहीं है। अभी तक की जो इतलात सामने आ रही है, हमास इसको किसी सूरत एक्सेप्ट करने नहीं जा रही क्योंकि इसमें सिर्फ हमास का सरेंडर शामिल नहीं है, इसमें पैलेस्टीनियन कॉज का भी सरेंडर जो है वो शामिल है क्योंकि गजा जो है वो मुकम्मल तौर पर उनके कंट्रोल के अंदर जो है वो चला जाएगा। और इसमें अब ये बात भी सामने आ रही है उन वेग क्लॉजेस को देखकर कि इसमें अमेरिकन फौजें भी गजा में होंगी, अमेरिकन फौजें बराह रास्त गजा के अंदर मौजूद होंगी क्योंकि देखें अमेरिका मौजूद है ना और अमेरिकन सदर उसको हेड कर रहे हैं और अमेरिका ये कह रहा है कि हम गजा की सिक्योरिटी जो है इंश्योर करेंगे। तो सिर्फ ये जो एक वर्ड है ना सिक्योरिटी, इसको तो आप कई मकसद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। वो इराक और शाम में भी सिक्योरिटी के पर्पस के लिए ही आए थे और दाइश के खिलाफ भी वो सिक्योरिटी के पर्पस से, वो जो अड्डे बनाकर बैठे हुए हैं वो भी सिक्योरिटी के पर्पस से है, वो जो पैसिफिक में कर रहे हैं वो भी सिक्योरिटी के पर्पस। तो सिक्योरिटी तो बस छोड़ देना, पीस और सिक्योरिटी ये दो चीजें जितनी ज्यादा इन टर्म्स को जितना एक्सप्लॉइट किया जाता है तो इसका मतलब यह है कि अमेरिकन फौजें भी गजा में होंगी, ठीक है ना। तो इजराइल और अमेरिका जब दोनों, और फिर देखिए वो बिजनेसमैन जिन्होंने जीएचएफ को फंड किया वही बिजनेसमैन जो हैं वो इस बोर्ड का मेंबर है और सबसे बड़ा टॉनी ब्लेयर वो सबसे बड़ा नुमाइंदा है इजराइल का, वो इसका सरबराह है। तो अमेरिकन फौज होगी, इजरायली फौज होगी और उसका कोई विड्रॉल नहीं है तो समझे गजा जो है वो आपके हाथ से गया और इजराइल जब इसको कंट्रोल कर रहा होगा। तो ये सिर्फ हमास का सरेंडर नहीं है बल्कि ये पैलेस्टीनियन कॉज का भी सरेंडर है। और जैसे नेतन्याहू ने कहा कि हमास हमें आइसोलेट कर रही थी तो इस मुआहदे के जरिए हमने हमास को जब आइसोलेट कर दिया है। तो ये जो आइडिया है, ये जो सारा प्लान है, ये इस तरह से डिजाइन है कि जंग और जहरियत को जारी रखने का जो ब्लेम है वो हमास के ऊपर डाला जाए और अगर हमास इसको एक्सेप्ट कर लेती है तो इस नतीजे में उनके वैसे भी वॉर गोल्स है वो अचीव हो जाएंगे, उनके मकासद अचीव हो जाएंगे और वो सरेंडर होगा पैलेस्टीनियन कॉज का। देखिए अमेरिका और इजराइल की इस तनाज़े के हवाले से पीस की डेफिनेशन क्या है, उनकी पीस की डेफिनेशन यह है कि अगर फलस्तीनी अपनी विश छोड़ देते हैं, अगर ये अपनी ख्वाहिश, अगर ये अपनी विल छोड़ देते हैं फॉर फ्रीडम फॉर अ स्टेट, ये एक पीस होगा। फलस्तीनी ऐलान कर दें कि उनको कोई रियासत नहीं चाहिए, फलस्तीनी ऐलान कर दें कि उनको कोई आजादी उस तरह से नहीं चाहिए, तो फिर हम देखेंगे इनकी जान बख्शी जो कैसे करनी है और ये जंगें खत्म हो जाएंगी और ये पीस होगा। ये उनकी डेफिनेशन ऑफ पीस है। तो ये देखिए उनका हर प्लान जो आता है वो इसी बुनियादी आइडिया के ऊपर आता है कि जिसमें फलस्तीनियों के साथ से हमेशा एक सरेंडर ही डिमांड किया जाता है। अब यानी देखें वेस्ट बैंक भी उनके हाथ में और गजा भी उनके हाथ में, रेजिस्टेंस खत्म। तो ये बुनियादी जो आइडिया है उनका पीस का, जब ऐसी डेफिनेशन के साथ कोई भी चलता है तो उसके नतीजे में कभी अमन हो ही नहीं सकता है क्योंकि ये कोई पीस की डेफिनेशन नहीं है कि आप घर से ये बात लेकर निकले कि हमने अगलों से सरेंडर ही करवाना है तभी पीस होगा। ना दुनिया में आज तक ये डेफिनेशन अप्लाई हो सकी है और ना यहां पर जब हो सकती है। और वैसे भी जब आप माइनॉरिटी में हैं तो फिर आप मेजॉरिटी पर अपना फैसला लंबे अरसे तक और हेजेमनी ये आप इंपोज करके नहीं रख सकते हैं। तो इसलिए इजराइल कभी इस बुनियादी आइडिया को नहीं बदलेगा और वो कभी मीनिंगफुल मुज़ाकरात फलस्तीनियों से नहीं करेगा
اور اس لیے یہاں پر امن نہیں ہوگا جب تک اسرائیل جو ہے وہ موجود ہے۔ تو اب یہاں پر مڈل ایسٹ میں صورتحال یہ ہے کہ سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ کس نے کس کو چیٹ کیا ہے، کس نے کس کو بیٹریل کیا ہے۔ یعنی یہ جو ممالک ہیں جو فلسطینیوں کو اس وقت کنونس کر رہے ہیں کہ آپ اس پرپوزل کو ایکسپٹ کر لیں، کیا وہ فول بنے ہیں نتنیاہو اور ٹرمپ کے ہاتھوں، یا پھر وہ جانتے بوجھتے ہوئے اب حماس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ جیسا تیسا بھی ہے اس کو ایکسپٹ کر لو؟ کیونکہ دیکھیے یہ ریاستیں اسرائیل سے تو لڑنا نہیں چاہتی، ان ریاستوں میں یہ سخت نہیں ہے کہ فلسطین کو لبریٹ کروا سکیں، یہ بھی نہیں چاہتے کہ فلسطینی جو ہے وہ ڈسپلیس ہوں، یہ تو اپنے ملک پر حملوں کا جواب نہیں دے سکتے تو فلسطینیوں کے لیے کیا لڑیں گے؟ تو وہ بھی کہیں نہ کہیں اب یہ سوال مڈل ایسٹ میں ہے کہ کیا وہ بھی اس آئیڈیا کو ایکسپٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں ابراہم اکارڈ میں تو اسی آئیڈیا کو ایکسپٹ کیا گیا، یہ ٹھیک ہے یار فلسطینیوں کو کارنر کرو، یہی ہر جگہ جو ہے وہ ان کی وجہ سے مسئلہ پیدا ہو رہا ہے۔ تو اسرائیل کے اس آئیڈیا کو ابراہم اکارڈ میں کہیں نہ کہیں تو مانا گیا ہے۔ تو اب مڈل ایسٹ میں کوشچن ہے کہ بھائی اب بھی کیا وہ اسی بات کو آگے بڑھا رہے ہیں کہ ٹھیک ہے یار اس کے نتیجے میں فلسطینی ڈسپلیس تو نہیں ہو رہے نا، اس کے نتیجے میں بومبنگ تو رک رہی ہے نا، کیونکہ مڈل ایسٹ کی گورنمنٹس کے اوپر پریشر کس چیز کا ہے؟ جینوسائیڈ کا پریشر، اس چیز کا کہ ایڈ نہیں جا رہی، پریشر اس چیز کا فلسطینی ڈسپلیس ہونے جا رہے ہیں، اور جب فلسطینی ڈسپلیس ہوں گے تو مڈل ایسٹ کی گورنمنٹس کہتی ہیں ہم حملہ کر دیں گے، اور وہ نہیں چاہتے کہ وہ اسرائیل پر حملہ کریں، تو ان کو بھی کہیں نہ کہیں یہ سوٹ کر، تو وہ اب فلسطینی جو ہے وہ بہت زیادہ شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں سب کو، کیونکہ ایک پوری تاریخ ہے بیٹریل کی، کئی مرحلوں میں دھوکہ دیا گیا ہے، اور خود ان ملکوں نے دھوکہ کھایا ہے اسرائیل اور امریکہ سے، کئی مرحلوں پر کئی سٹیجز میں انہوں نے دھوکہ کھایا، ہر ایک نے کھایا ہے، ابھی ریسنٹلی دوحہ نے کھایا ہے۔ تو فلسطینی ان سب کو دیکھ رہے ہیں کہ بھائی یہ ہم سے کیا چیزیں منوانا چاہ رہے ہیں، اور وہ خود بھی یہ مڈل ایسٹ کی گورنمنٹس بھی شک کی نگاہ سے اس معاہدے کو بہرحال دیکھ تو نہیں ہے۔ قطر نے اس کا اظہار بھی کیا ہے کہ ہمیں مزید ڈیٹیلز دی جائیں، اور اب خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ امیر قطر اور ٹرمپ کی کال ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ ٹرمپ نے کہا تھا کہ 72 گھنٹوں کے اندر جب وہ حماس بتائے تو 72 گھنٹے تو گزر گئے نا، تو ابھی ٹرمپ اور امیر قطر کی کال ہوئی ہے، اس میں جو حماس کی ریزرویشنز ہیں وہ قطر کی جانب سے امریکہ کو دی گئی ہیں، کیونکہ یہ بات آج اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ جو عربز کے ساتھ معاہدہ ڈسکس ہوا وہ کوئی اور تھا، اور نتنیاہو نے اس کو کمپلیٹلی جو ہے وہ چینج کر دیا، تو یہ ایک بالکل الگ ایگریمنٹ ہے جو عربوں کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کیا گیا تھا۔ تو فلسطینی کہہ رہے ہیں کہ بھائی جس بات پر آپ ہمیں پہلے کنونس کر رہے تھے یہ تو وہ ایگریمنٹ ہے ہی نہیں، آپ ہم سے جو ہے وہ کیا سائن کروانا چاہ رہے ہیں؟ تو یہ اس وقت مڈل ایسٹ کی صورتحال ہے، اور فلسطینی ریزسٹنس نے اپنے جو ریزرویشنز ہیں وہ قطر کو بتا دی ہیں، قطر نے جو ہے وہ اب امریکہ کو، ٹرمپ کو جو ہے وہ کنوے کر دیے ہیں۔ اب ٹرمپ مجھے تو نہیں لگتا کہ وہ یعنی اسرائیل کو ٹوکے گا یا اسرائیل کو لگام ڈالے گا یا اسی معاہدے کے اوپر واپس آئے گا، مجھے تو ایسا نہیں لگتا۔ تو اس لیے مڈل ایسٹ جو آلریڈی ایک جنگ کی طرف جا رہا تھا وہ اب تیزی کے ساتھ ان بڑی جنگوں کی طرف جو بڑھے گا، اور خود امریکہ کے اندر ایک بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے اسرائیل کے خلاف۔ ٹکر کارلسن جو ہیں وہ اس پوری تبدیلی کو ون آف دی پرسنالٹی ہیں جو لیڈ کر رہے ہیں، اور ابھی انہوں نے موسٹ بریو اینڈ اسٹرانگ سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ اسرائیل کے خلاف جاری کی ہیں۔ تازہ ترین جو ان کا پوڈ کاسٹ ریلیز ہوا ہے اس میں 2 سب سے عام ترین باتیں جو کوئی امریکہ میں کر ہی نہیں سکتا ہے وہ انہوں نے کر دی ہیں، اور میں آپ کو بتا دوں یہ اکیلا اتنا بندہ بریو ہے کہ یہ اسرائیل کو ذرا اٹھا کے باہر پھینکے گا۔ بہت بڑا امپیکٹ ہے اس شخص کا جو ہے وہ، اور پورے ٹرمپ کی جو کیمپین ہے اس میں اس بندے کا بہت بڑا رول ہے، اور پورا امریکہ اس بندے کے پیچھے جب وہ کھڑا ہے۔ تو اس نے 2 باتیں بڑی امپورٹنٹ کی ہیں۔ ایک تو انہوں نے آج یہ انکشاف کیا ہے کہ جب ایران جنگ ہو رہی تھی تو اس درمیان کچھ اسرائیلی فوج کے جو آفیسرز ہیں جو پینٹاگن کے اندر موجود تھے، وہ پینٹاگن کے ایک روم میں جہاں پر امریکہ کے سینئر جو آفیشلز ہیں وہ میٹنگ کر رہے تھے، تو یہ اسرائیلی جو آفیسرز ہیں یہ زبردستی اور بدتمیزی اور ایک انتہائی اب نارمل انداز کے اندر جو ہے نا بدتمیزی کرتے ہوئے یعنی کہ وہاں پر داخل ہوئے اور بغیر اجازت کے، اور ان کو ڈکٹیٹ کیا کہ ہمیں ایسا نہیں تو ایسا کرنا ہے، ایران پر ایسے حملہ کیا جائے، یہ کیا جائے، وہ کیا جائے۔ ٹکر کارلسن ان دا اسرائیل ایران وار، اسرائیلی آفیسر جو ہیں انہوں نے سٹارم کیا in a meeting at the Pentagon to give orders and demand to the senior officers۔ یہ بہت ہی سنگین بات ہے، بہت ہی سنگین بات ہے، اور اس کا بہت رد عمل اب امریکہ میں آ رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں میرے پاس اس بات کا ایویڈنس موجود ہے، یعنی اسرائیلی آفیسرز نے جا کر امریکن آفیسرز کو آرڈرز دیے، ڈکٹیٹ کیا کہ ایسے نہیں اور ایسے کرنا چاہیے۔
تو ہم پچھلے کچھ ہفتوں سے بات کر رہے ہیں کہ نتنیاہو یہ سمجھتا ہے کہ اس وقت امریکن ملٹری جو ہے وہ اس کے کنٹرول میں ہے، کیونکہ ٹرمپ اس کے کنٹرول کے اندر ہے، اور اس سارے سینیریو کو اسرائیلی لابی، نتنیاہو، زائنسٹ اپنا بیسٹ لاسٹ چانس کنسیڈر کر رہے ہیں کہ ہم نے جو بھی کرنا ہے ابھی کرنا۔ تو آج ٹکر کارلسن نے بہت بڑا ایویڈنس دے دیا ہے کہ اسرائیل اس حد تک ان کے اندر پینیٹریشن رکھے ہوئے ہے کہ وہ ان کو جا کر ڈکٹیٹ کر رہا ہے۔ تو خود امریکہ کے لیے یہ اچھا نہیں ہے، ظاہر ہے ٹکر کارلسن بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ تو امریکہ کے لیے ڈیزاسٹر ہے کہ ہماری ملٹریز، ہمارے کانگریس، ہمارے لیڈرز اس طرح سے کسی کے شکنجے میں ہیں۔ اسرائیل کی جنگیں امریکن انٹرسٹ میں تو نہیں ہیں، قطعاً امریکن انٹرسٹ میں نہیں ہیں۔ مڈل ایسٹ کے یہ سارے ملک اور ایون ساری OIC امریکہ کی اتحادی اور امریکہ کے ساتھ چلنا چاہ رہی ہے، لیکن یہ سارے ملک جب وہ مجبور ہو رہے ہیں مسلسل اسرائیلی بیہیویئر کی وجہ سے کہ وہ دوسری طرف دیکھیں، تو یہ تو امریکہ کے انٹرسٹ میں نہیں ہے۔ لیکن اب یہ وہاں پر بات کھل کر امریکہ میں سامنے آ رہی ہے کہ اسرائیل کا اتنا زیادہ انفلوئنس جو ہے وہ امریکہ کے اندر ہے۔ اور دوسری بات انہوں نے کی، وہ امریکہ میں کوئی بھی نہیں کر سکتا، انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ لوگ یہاں پر کلیم کر رہے ہیں کہ they are the God's chosen people, that must be corrected، یہ سب انہوں نے کہا غلط بات ہے، اور انہوں نے کہا کہ گاڈ ان لوگوں کو چوز نہیں کرتا who kill children، بچوں کو مارنے والے گاڈ چوزن پیپل نہیں ہو سکتے ہیں۔ بڑی تفصیل سے آگے جب انہوں نے اس کے اوپر بات کی، اور چونکہ وہ سارا آپ کو پتا ہے کہ یہ جو ویسٹرن سپورٹ ہے ٹورڈز اسرائیل، یہ ملٹی لیئر ہے، اس میں ریلیجن بھی ہے، اس میں اکنامک انٹرسٹ بھی ہے، اس میں اسٹریٹجک انٹرسٹ بھی ہیں، تو وہ ایک ایک بنیاد جب وہ چیلنج ہو رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں ریلیجن کو وہ ڈسکس کر رہے ہیں، اکنامک انٹرسٹ کو وہ ڈسکس کر رہے ہیں، اسٹریٹجک انٹرسٹ کو وہ ڈسکس کر رہے ہیں، کہ اس کے نتیجے میں تو ملک ہم سے دور ہو رہے ہیں، اور اسرائیل کی جنگوں میں ہمارا اکنامک لاس بھی ہو رہا ہے، 8-9 ٹریلین ڈالرز یہ جو وار آن ٹیرر ہے اس میں ضائع ہوئے ہیں، اور ہزاروں امریکی فوجی اپنی جانوں سے گئے ہیں۔ تو اوپر سے نتیجہ کیا نکلا کہ یہاں سے ملینز آف پیپل جب وہ یورپ گئے، اور یورپ سے آگے پھر امریکہ گئے، تو یہ ایک بڑی تبدیلی جو وہاں پر آ رہی ہے۔ اچھا، فلوٹیلا جو ہے وہ 40 شپس کو اسرائیل نے ڈیٹین کر لیا ہے، اور وہ جو جہاز بالکل غزہ کے ساحلوں پر پہنچ گیا تھا، اور شاید فلسطینی جو اس کو دیکھ بھی رہے ہوں ساحل سے، کیونکہ وہ 9-10 کلومیٹر دور تھا، ساحل پر کھڑے ہو کر 5-7 کلومیٹر تو ویسے نظر جاتی ہے، سو وہ بالکل سامنے تھا، اور انہوں نے وہاں پر جو ہے نیوی بھیج دی، اور ابھی اس کے سگنل نہیں آ رہے وہ پہنچ گیا ہے وہ نہیں پہنچا، ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ 40 شپس جو ہے وہ انہوں نے لے لیے ہیں، اور اسرائیلی آرمی اینڈ نیوی آر کامبنگ دا سی ٹو انشور دیٹ نو شپس ریچ غازہ۔ پوری ہیومینٹی، پوری ورلڈ گورنمنٹس کے منہ کے پر یہ تماچا ہے، یہ واقعہ، اور دنیا جاگ جائے اور دیکھے کہ مطلب انسانیت کا مقصد کیا ہے اس دنیا میں، پھر رہ کیا گیا ہے کہ ایک اینٹی جس کی بنیاد ہی ایول ہے، جس کی آئیڈیالوجی ہی ایول ہے، جس کے مقاصد ہی ایول ہیں، وہ دنیا کو ایسے ایسے واقعات دکھا رہی ہے، ایسے ایسے پریسیڈنٹ سیٹ کر رہی ہے کہ پوری دنیا کے لوگ جا رہے ہیں صرف امداد اور دوائیاں لے کر، اور اس کو وہ نہیں پہنچنے دے رہے۔ کرنا کیا ہے اس دنیا میں، اب کرنا کیا ہے اس کے بعد؟ یعنی آپ اس حد تک جو ہے چلے گئے ہیں، اور دنیا کے گورنمنٹس کی یہ خاموشی، اور عرب لیگ کی، OIC کی خاموشی، ٹرکی کے لوگ پکڑے ہیں نا تو ٹرکی وہاں سے بھیجے اپنی نیویز، کس لیے بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں؟ ٹھیک ہے ہم ریئلسٹک بات بھی کرتے ہیں، کوئی ایموشنل بات اس میں نہیں ہے، لیکن اب تو آپ پہ حملہ ہوا ہے، آپ کے لوگ انہوں نے پکڑ لیے ہیں۔ اگر امریکنز کو پکڑا جائے تو کیا امریکہ وہاں پر آ کر اٹیک نہیں کرے گا؟ برٹشرز کو پکڑا جائے تو کیا وہ نہیں کریں گے؟ سو آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ ابھی کویت کے جو نیشنلز ہیں وہ بھی اس میں جو ہے وہ ڈیٹین ہوئے ہیں۔ سب سے بریو ایکشن جو ہے وہ لیا ہے کولمبیا نے، انہوں نے فوری ان کے ڈپلومیٹس کو نکال دیا، ذلیل کر کے نکالا، اور ٹریڈ بھی ختم کر دیا۔ تو کیا اس کے جواب میں مڈل ایسٹ کی گورنمنٹس اپنی ایئر سپیس اسرائیل کے لیے بند نہیں کر سکتے؟ یعنی آپ سوچئے کیا ایسا ہے کہ اسرائیل سارا کچھ کر رہا ہے، اور دنیا کی ساری گورنمنٹس کرٹیسائز بھی کر رہی ہیں، کنڈیم بھی کر رہی ہیں، برا بھلا بھی کہہ رہی ہیں، اس کو غلط بھی کہہ رہی ہیں، پھر بھی اسرائیل کو کوئی فرق نہیں پڑتا؟ کیا ایسی چیز ہے؟ یعنی دنیا میں اگر کوئی بھی چیز رکوانی ہو تو دنیا میں اصول یہی ہے کہ یونائٹڈ نیشن نے اگر بات کر دی ہے، دنیا کی گورنمنٹس کنڈیم کر رہی ہیں، تو وہ جنگ بھی رک جاتی ہے، وہ مسئلہ بھی رک جاتا ہے، وہ حل ہو جاتا ہے۔ کیا ایسا ہے کہ اسرائیل نہیں رک رہا؟ تو اسرائیل کا گھمنڈ یہ ہے کہ یہ جو بھی باتیں کر رہے ہیں، انہوں نے ہمارے لیے ایئر سپیس تو کھولی ہوئی ہے، یہ ہمارے ساتھ اکنامک ڈیلیں تو کر رہے ہیں، یہ ہمارے لیے اسلحہ تو بھیج رہے ہیں، تو ان کی جو باتیں ہیں وہ صرف پبلک کنزمپشن کے لیے ہیں، پبلک کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ہیں، اور یہ گورنمنٹس جو ہیں ہمارے خلاف کبھی بھی کوئی میننگ فل ایکشن نہیں اٹھائیں گے، نہ OIC، نہ عرب لیگ، نہ یورپی یونین، کوئی بھی ہمارے خلاف جو ہے وہ میننگ فل ایکشن نہیں لے گا۔ اگر ہوتا تو سب سے پہلے عرب لیگ کو
मिडिल ईस्ट की जो एयर स्पेस है वो बंद करनी चाहिए थी। सबसे पहले मिडिल ईस्ट के मालिक को, इजरायली एम्बेसडर्स को एक्सपेल करना चाहिए था। जॉर्डन, इजिप्ट को पीस एग्रीमेंट्स तोड़ देने चाहिए थे। अब्राहम अकॉर्ड इनको तो सस्पेंड कर देना चाहिए था, एटलीस्ट फॉर टेम्परेरी। यहां पर तो बातें हो रही हैं कि उसको रिकॉग्नाइज किया जाए, तो ये क्या जेनोसाइड का रिवॉर्ड नहीं है? सो आप एक ऐसी एंटिटी को रिकॉग्नाइज करने की बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब आप उसको पूरे क्राइम्स के साथ एक्सेप्ट कर रहे हैं, उसकी पूरी जेनोसाइड को रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, उसके साथ उसको जो एक्सेप्ट कर रहे हैं। सो जो भी इस वक्त ये समझता है कि वो इजराइल के साथ चल सकता है, ये उसकी बहुत बड़ी खाम ख्याली है। और एक ऐसी एंटिटी जो सबके लिए खतरा है, जो दुनिया में कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर रही सिवाय बुराई के, उसके खिलाफ सबको जब सबबंदी कर लेनी चाहिए, बजाय उसको रिकॉग्नाइज करने की जब बातें करें। अब बताएं ना, ये अरब मुल्क जो हैं जो वहां पर, और इसमें बाकी ओआईसी के मुल्क भी शामिल हैं, उर्दगान है, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, बाकी जो वहां पर मिलकर आए हैं। अब पाकिस्तान तो पीछे हट गया है, पाकिस्तान ने तो कह दिया हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो सऊदी अरेबिया को भी कहना चाहिए हमारे इससे कोई ताल्लुक नहीं है, और उर्दगान को भी कहना चाहिए कि ये जो एग्रीमेंट है इससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, हमारे साथ बात कोई और की गई थी। और कतर को भी ये कहना चाहिए कि हमारे साथ कोई बात और की गई थी और ये कोई और बात है। पाकिस्तान ने कह दिया ना, तो इनको भी कहना चाहिए। नेतन्याहू कह रहा है कि हम तो हमास को आइसोलेट कर रहे हैं, यानी मलबा हमास पर डाल रहे हैं, और उनको कैसे फलस्तीनियों को फंसाया है। वो एग्रीमेंट जो उनको दिया गया वो और था, बाद में उसको तब्दील कर दिया गया, कहा जा रहा है कि अब इसको मानो। और अरबों को और ओआईसी को कहा जा रहा है कि जो तब्दील शुदा एग्रीमेंट है उसी को जो सपोर्ट करो। तो फलस्तीनियों के साथ इतनी बड़ी ज्यादती ये नाकाबिले कबूल है, और फलस्तीनी नहीं मानेंगे, और ये मुल्क नहीं प्रेशराइज, हमास इनसे प्रेशराइज नहीं होगी। वो इस शर्त को जब वो फिलहाल नहीं मान रहे, और उन्होंने कहा कि हमारी जो दो तीन क्लॉजेस हैं उनको चेंज करें, इजरायली फौज विड्रॉ करे, और जो बाकी 2-3 चीजें उन्होंने बोली अगर वो होंगी तो फिर हम इसको मानेंगे। इस सरेंडर को हम किसी सूरत मानने के लिए तैयार नहीं है। और इटली में, पूरे इटली में जो है वो लार्जेस्ट प्रोटेस्ट शुरू हो गए हैं, और इटली में उन्होंने जाकर जो है वो ट्रेन स्टेशन जो है वो वहां पर मुजाहिरीन बैठ गए। इटालियन जो पुलिस है उसके साथ कुछ क्लैशेस भी हुए हैं। इससे पहले बर्लिन में उन्होंने ट्रेन स्टेशन पर बैठ गए। लग्जमबर्ग जो है ये यूरोप का एक बड़ा अहम सिटी है, एक तरफ जर्मनी है और ये स्विट्जरलैंड है, और 2-3 और मुल्कों की सरहदें लगती हैं, यानी बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्री है। इन्होंने कहा है कि हम सैंक्शंस लगाने के लिए तैयार हैं, सपोर्ट पैकेज ऑफ सैंक्शंस अगेंस्ट द इजरायली गवर्नमेंट एंड दिस रिक्वायर अ यूनानिमस डिसीजन विद द यूनियन। सारे मुतहद हो जाएं और हम सैंक्शन लगाने के लिए जब वो तैयार हैं। और साउथ कोरिया ने कहा कि इजराइल ने जो जहाज पकड़े हैं इज अ ग्रेव ऑफेंस। यूरोप के हवाले से एक अहम तरीन रिपोर्ट मैं आपके सामने रख रहा हूं, कैसे ग्राउंड ब्रेकिंग तब्दीली यूरोप में आ रही है, और ये गवर्नमेंट्स हिल रही हैं, इनके नीचे जमीन हिल रही है, ये ज्यादा देर इसको सस्टेन नहीं कर सकती। फ्रॉम प्रोटेस्ट टू सैंक्शंस, यूरोप शिफ्ट अवे फ्रॉम इजराइल। पूरे यूरोप में ग्राउंड लेवल पर इतनी बड़ी तब्दीली आ रही है कि गवर्नमेंट्स ज्यादा देर सस्टेन नहीं कर सकती। ये रिपोर्ट देखिए, कहते हैं कि ड्रामेटिक रिकैलिब्रेशन ऑफ इट्स पोजीशन जो है वो देखी जा रही है, और इसकी वजह यह है कि बहुत मैसिव प्रो पैलेस्टाइन जो डेमोन्स्ट्रेशंस हो रहे हैं, कॉल्स टू आइसोलेट इजराइल, कल्चरल इवेंट से, सपोर्टिंग इवेंट से, इकोनॉमिक टाइज से, एक एक चीज से वो कह रहे हैं कि इजराइल को निकाल के बाहर फेंको। और वो चीजें जो वंस कंसिडर्ड अनइमेजिनेबल, एक वक्त में ये समझा जाता था कि ये चीज तो हो ही नहीं सकती, वो हो रही है। और फलस्तीनी रियासत को रिकॉग्नाइज इन्होंने 80 साल में नहीं किया, अब कर रहे हैं। ये भी एक अनइमेजिनेबल चीज थी। और यूरोपियन लीडर जो हैं वो इंक्रीजिंगली ब्रेक कर रहे हैं उनकी जो लॉन्ग स्टैंडिंग सपोर्ट थी इजराइल के लिए, और जो एक रिलेक्टेंस थी यूरोपियन लीडर्स में कि वो ओपनली इजराइल को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते थे, इसमें तब्दीली देखी जा रही है कि वो ओपनली इजराइल को जो क्रिटिसाइज कर रहे हैं। फिर उसमें मजीद इजाफा यह है कि मुसलसल प्रोटेस्ट जो वो होते चले जा रहे हैं। ग्राउंड ब्रेकिंग शिफ्ट इन द यूरोप देखा जा रहा है। समवेयर ओवर द लास्ट ईयर पॉपुलेशन ने बहुत प्रेशर डाला है उनकी गवर्नमेंट्स के ऊपर। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज हुई है, ब्रेकिंग द टैबूज टू क्रिटिसाइज इजराइल। इजराइल पर तनकीद करना तो यानी एक टैबू था, क्योंकि वो चूजन पीपल हैं। अभी जैसे लिंडसे ग्राम ने कहा, और इस पर टक्कर खालसा ने बड़ा वो सख्त, बड़ा हार्श उन्होंने ये रद्दमल दिया है। लिंडसे ग्राम ने कहा कि अगर इजराइल की सपोर्ट खत्म करोगे, अमेरिकन को कहा, तो फिर गॉड्स विल पुल प्लग ऑन यू, यानी गॉड तुम्हारे खिलाफ हो जाएगा। यानी ये तो नैरेटिव है, तो इसलिए इजराइल को क्रिटिसाइज नहीं किया जा सकता था। तो वो टैबू जो है वो डिस्ट्रॉय हुआ है।
یہ سب سے بڑی چیز ہے. اسرائیل کے جو اسٹرانگسٹ الائز ہیں یورپ میں وہ بھی اپنی پوزیشن بدل رہے ہیں، جس میں سب سے بڑھ کر اٹلی کی فار رائٹ کی جو لیڈر ہیں جارجیا میلونی، وہ اسرائیل کی بہت بڑی سپورٹر ہے، وہ بھی جو ہے وہ پیچھے ہٹ رہی ہے اور اس نے کہا ہے کہ وہ بھی سینکشن لگانے کے لیے اسرائیل پر جو ہے وہ تیار ہے. اور ادھر اسرائیل جو ہے وہ پورا زور لگا رہا ہے. آج وال اسٹریٹ جرنل نے یہ رپورٹ دی ہے کہ وائٹ ہاؤس پلان لنکس فنڈنگ ٹو کیمپس کلچر اینڈ ایڈمیشنز. اب وہ سارا مطلب اس کو کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ یونیورسٹیز ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے اور وہاں پر ہمیشہ بڑی بڑی تحریکیں چلی ہیں. ویتنام وار کے خلاف بہت بڑی تحریک چلی اور یونیورسٹیز کی تحریک تھی جس نے جنگ بندی کروائی. تو فلسطین کی بڑی تحریک کا آغاز ان یونیورسٹیز سے ہوا ہے. تو اب وہ پورا اس کلچر کو ہی بدل دینا چاہتے ہیں، ایڈمیشنز کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. تو خود امریکہ اپنی آزادی کی بہت بڑی جنگ لڑ رہا ہے. امریکہ جو فریڈم آف سپیچ کا سب سے بڑا چیمپئن تھا، گلوبلائزیشن کا سب سے بڑا چیمپئن تھا، فری ٹریڈ کا سب سے بڑا چیمپئن تھا اور رول بیس آرڈر کا سب سے بڑا چیمپئن تھا، یہ ساری چیزیں اس نے خود ہی توڑی ہیں. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے راز رگا کریں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.